پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو ہو دوست کے دشمن کوئی تخصیص نہیں ہے ہو دوست کے دشمن کوئی تخصیص نہیں ہے کیا خلق نبی ہے کسی انسان سے پوچھو کیا خلق نبی ہے کسی انسان سے پوچھو کیا خلق نبی ہے کسی انسان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو کتنا شہ ابرار کے سیرت پہ عمل ہو کتنا شہ ابرار کی سیرت پہ عمل ہو یہ بات ذرا اپنے ہی ایمان سے پوچھو یہ بات ذرا اپنے ہی ایمان سے پوچھو یہ بات ذرا اپنے ہی ایمان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو سرکار دو عالم کے اطاعت کا طریقہ سرکار دو عالم کے اطاعت کا طریقہ صدیق عمر حیدر و عثمان سے پوچھو صدیق عمر حیدر و عثمان سے پوچھو صدیق عمر حیدر و عثمان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو اے حلق بگو شان شہ یثرب و بطحا اے حلق بگو شان شہ یثرب و بطحا کیا لطف غلامی ہے یہ سلمان سے پوچھو کیا لطف غلامی ہے یہ سلمان سے پوچھو کیا لطف غلامی ہے یہ سلمان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو مدحت کا ہے انداز کے معراج تخیل مدحت کا ہے انداز کے معراج تخیل عرفان پیمبر دل حسان سے پوچھو عرفان پیمبر دل حسان سے پوچھو عرفان پیمبر دل حسان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو کس شان کا ہو احمد مرسل کا قصیدہ کس شان کا ہو احمد مرسل کا قصیدہ صدیق یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو صدیق یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو صدیق یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہ ابرار کی قرآن سے پوچھو
قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہِ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شہِ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو عظمت شہِ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو عظمت شہِ ابرار کی قرآن سے پوچھو قرآن سے پوچھو